ریان یہ جو ہے کرونا کیوں آ رہا ہے کرونا کیوں آیا ہے اس لیے آیا ہے اللہ اللہ تعالیٰ نے تلاش نہیں اللہ تعالیٰ کی ہم لوگ یہ کرونا وائرس آیا ہے ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کر رہے ہیں اور ڈانس کر رہے ہیں گانے گا رہے ہیں شیطانوں کی باتیں میں آ رہے ہیں اور اللہ پاک پھر کرونا وائرس بھیج رہے ہیں اس لیے ہم بیمار بھی ہو رہے ہیں اور پھر ہم مر رہے ہیں ہم لوگ نماز پڑھیں تاکہ اور قرآن بھی پڑھیں تاکہ اللہ تعالیٰ کا تھوڑا عذاب کم ہوئے اور کرونا سے لڑنا نہیں ہے لڑنا ہے میری ویڈیو کو شیئر کریں لائک کریں